अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मुदस्सर गुराया और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, कल मैंने आप लोगों के सामने पाकिस्तान की मजमूई सियासी सूरत हाल आप लोगों के सामने रखी थी, लेकिन आज मैं पाकिस्तान की तहसील यजमान हल्का N165 जो कि हमारी अपनी तहसील और हमारा अपना इलाका है, उसकी सियासत के बारे में मैं कुछ गुफ्तगू आप लोगों के सामने रखूँगा। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि पाकिस्तान में इलेक्शन 2024 का बगल बच चुका है और पूरे पाकिस्तान की तरह तहसील यजमान में भी अपनी इंतखाबी गहमा गहमी जो है वो अपने रूज पर है। तमाम उम्मीदवारान मासवा एक जमात के, जिनके उम्मीदवारों को जो है वो इंतखाबी मुहिम चलाने नहीं दी जा रही। इसके अलावा तमाम बाकी ग्रुप्स जो हैं वो अपनी अपनी इंतखाबी कैंपेन जो है वो शुरू कर चुके हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा चौधरी तारिक फिर चीमा साहब की, जिनका बेटा चौधरी वलीदा चीमा जो है वो MPA का उम्मीदवार है और हसन अस्करी शेख को उन्होंने इस बार PP 248 से डॉक्टर अफसल साहब की जगह जो है वो MPA के उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतारा है। चीमा साहब अपनी इंतखाबी कैंपेन जो है वो अपने ज़ोरों शोर से जो है वो शुरू कर चुके हैं। मुख्तलिफ चकूक का दौरा और मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स में वो जा के अपनी वो जो है शमूलियत भी लोगों की ज़ाहिर कर रहे हैं ग्रुप में, और इसके अलावा उन्होंने एक दूसरे के ऊपर जो है इल्ज़ामात लगाने का सिलसिला जो है हमेशा की तरह वो भी जारी है। चीमा साहब ने एक दो जगह पे ख़िताब करते हुए फरमाया, सबसे पहले तो चीमा साहब अपने दौरे इक़्तिदार के जो कारनामे हैं वो गिनवाते हैं। सबसे उनका जो मेन होता है वो भावलपुर ता चांदनी चौक जो वन वे रोड बना है उसको वो पूरी तरह कैश करवा रहे हैं। इसके अलावा नाजरीन, चीमा साहब जो हैं वो सोलंग जहाँ पे लगे हैं या सड़कें जहाँ पे जिन चकूक में उन्होंने दी हैं, और ख़ास तौर पे उन्होंने जो नौकरियां बांटी हैं तहसील यजमान में अपने जो है वो टन्योर में, उनका जिक्र वो ज़ोर शोर से करते हैं और पूरी तरह वो इंतखाबी मुहिम जो है वो शुरू कर चुके हैं। नाज़रीन, अब देखने की बात यह है कि चीमा साहब ने नौकरियां दी, इसमें कोई शक नहीं कि उनके दौर इक़्तिदार में उन्होंने यजमान तहसील को बहुत तरक्याती काम करवाए, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन देखने की बात यह भी है कि क्या किसी को मेरिट पे भी नौकरी मिली है या नहीं मिली। यहाँ के तमाम नौकरियां जो है वो चौधरियों के घरों में बांटी गई है अपनी जो है वो इजारादारी कायम करने के लिए या अपना वोट बैंक कायम रखने के लिए। आया कि किसी गरीब आदमी को मेरिट पे भी कोई नौकरी दी गई है या नहीं दी गई, इस चीज़ को बलाए ताक रख कर, क्योंकि ये सवाल पूछने की तो कोई ज़रूरत नहीं कर सकता और ना कोई पूछता ही है, लेकिन हम तो सवाल करेंगे और हम सवाल उठाएंगे और इनके जो है वो तमाम कारनामे या जो जो ये उम्मीदवारान करते रहे हैं आवाम के साथ हम लोग आपके सामने रखेंगे। चीमा साहब को अच्छी खासी कामयाबी भी मिल रही है हल्के में, काफ़ी बड़े बड़े ग्रुप्स जो हैं वो, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, शमूलियत कर रहे हैं चीमा साहब के ग्रुप में। इसके अलावा चीमा साहब चौरी साउथ ग्रुप पे भी तनकीद करते हुए नज़र आते हैं। एक जगह पे वो फरमा रहे थे कि मेरे मुखालिफ जो हैं इनसे एक मोटरसाइकिल तो छूटता नहीं अगर कोई सिपाही पकड़ के ले जाए, और ये बातें करते हैं बड़ी बड़ी। लेकिन इस चीज़ के बावजूद ये इंतखाबी मुहिम जो होती है उसमें इस तरह की बातें तो चलती रहती हैं। दूसरी तरफ चौधरी सऊद साहब जो हैं वो भी अपनी इंतखाबी कैंपेन शुरू कर चुके हैं और ख़ास तौर पे खालिद महमूद जज्जा साहब जो हैं वो काफ़ी एक्टिव नज़र आ रहे हैं हल्के में, और उन्होंने भी तूफ़ानी दौरे जो हैं वो शुरू कर दिए हुए हैं। और जज्जा साहब भी चीमा साहब पे तनकीद करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने दे रहे। जज्जा साहब का एक जगह पे फरमाना था कि ये जो शमूलियत हुई है चीमा साहब के ग्रुप में जो लोग शामिल हो रहे हैं, जब वो लोग हमारे साथ थे तो चीमा साहब कहते थे कि ये चट्टी दलाल हैं, ये टाउट हैं, लेकिन जैसे ही वो हमारा ग्रुप छोड़ के चीमा साहब की तरफ गए हैं तो वो नक्शबंदी बन गए हैं या वो अब दूध से धुले हुए बन गए हैं। इस तरह के इल्ज़ामात जो हैं वो एक दूसरे पे जो है वो दोनों ग्रुप्स जो हैं वो लगाते आए हैं। दूसरी तरफ तारिक चीमा साहब का वो जो यूनिवर्सिटी का स्कैंडल था उसमें भी JIT बनी थी। उस JIT ने बिल्कुल, उस JIT ने तो बल्कि कह दिया कि ये स्कैंडल जो था ये सिरे से था ही नहीं। हालांकि इस स्कैंडल की वजह से जो है वो वाइस चांसलर साहब भी अपने ओहदे से गए और चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर जो थे उनको भी ओहदे से हाथ धोना पड़ा, और उस वक्त के DPO साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया था इस स्कैंडल के बारे में। लेकिन आप सब लोग जानते हैं कि जब बंदा पावर में हो और वलीदा चीमा साहब का जब नाम आ रहा हो किसी स्कैंडल में तो वो स्कैंडल फिर इसी तरह दब जाते हैं। क्या बनता है उन स्कैंडल का। इसके अलावा जो है चौधरी सऊद साहब जो हैं वो भी अपनी इंतखाबी कैंपेन शुरू कर चुके हैं, साथ साहब भी शुरू कर चुके हैं अपनी इंतखाबी कैंपेन। इसके अलावा नाजरीन, कुछ ख़ास चौधरी सऊद मजीद ग्रुप को मेरे ख्याल में कुछ ख़ास कामयाबी
جو ہے وہ ملتی ہوئی نظر نہیں آ رہی مجھے، کیونکہ کافی سارے لوگ جو ہیں وہ چوری سعود صاحب کا گروپ چھوڑ کے چیمہ صاحب کے گروپ کو جوائن کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو چنی گوٹ کی 4 یونین کونسل جو ہیں وہ ہمارے حلقے میں شامل ہوئی ہیں، وہاں پہ بھی چوری سعود صاحب کو جو ہے وہ کوئی خاصی کامیابی نہیں مل سکی، اور چیمہ صاحب کا جو ہولڈ ہے وہ زیادہ چنی گوٹ کی طرف بنتا ہوا مجھے نظر آ رہا ہے۔ اب آ جاتے ہیں ناظرین جماعت اسلامی کی طرف۔ جماعت اسلامی کے امیدواران جو ہیں وہ بھی میدان میں ہیں، لیکن ان کی کوئی خاص انتخابی مہم جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ تو ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ ویسے شاید وہ انتخابی کمپین کر بھی رہے ہوں، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں، تمام لوگ جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا جو ہے آج کل کے دور میں ایک بہت بڑا ہتھیار ہے۔ چاہے وہ انتخابی کمپین ہو، وہ پراپوگنڈا کے لیے بندہ اس کو استعمال کر لے۔ پی ٹی آئی کا سب سے بڑا جو ہتھیار ہے وہ سوشل میڈیا ہے۔ پی ٹی آئی ہر لحاظ سے آج آگے ہے، چاہے وہ پروپیگنڈا کے لحاظ سے کہہ لیں یا اپنا پوائنٹ آف ویو رکھنے کے لحاظ سے کہہ لیں، پی ٹی آئی تمام جماعتوں کو جو ہے وہ ڈیفیٹ کرتی ہوئی اس شعبے میں نظر آ رہی ہے ہمیں۔ لیکن چیمہ صاحب کا سوشل میڈیا گروپ بھی اچھا کام کر رہا ہے، سعود صاحب کا بھی جو ہے وہ گروپ جو ہے اچھا کام کر رہا ہے سوشل میڈیا کا۔ جماعت اسلامی ہمیں کوئی خاص سوشل میڈیا پہ انتخابی کمپین کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ پتہ نہیں اب وہ سوشل میڈیا کی اہمیت کو نہیں سمجھتے، یا وہ انتخابی کمپین کر ہی نہیں رہے، یا وہ سوشل میڈیا پہ اس کو نہیں ڈال رہے، یہ تو میں نہیں کچھ کہہ سکتا۔ چوری عرفان اسلم صاحب جو ہیں وہ جو حلقہ این 165 سے ایم این اے کے امیدوار بھی ہیں، اور این اے اپنا پی پی 248 سے جو ہے وہ ایم پی اے کے امیدوار بھی ہیں، ان کی فیس بک پیج پہ صرف وہ ایک پکچر اپلوڈ کر دیتے ہیں اپنی، اس کے علاوہ انہوں نے کوئی کہیں پہ وہ خطاب کرتے ہوئے ہمیں نظر نہیں آئے، کہیں پہ وہ گیدرنگ کرتے ہوئے ہمیں سوشل میڈیا پہ نظر نہیں آئے، یا وہ انتخابی مہم چلا رہے ہوں گے میرے خیال میں، لیکن وہ شاید سوشل میڈیا پہ ڈالنا اس کو پسند نہیں کرے۔ دوسری طرف عرفان انجم صاحب جو ہیں وہ کچھ عرفان اسلم صاحب کی جگہ بہتر ایکٹیو نظر آ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ بھی، اور وہ اکثر ہمیں نظر آتے ہیں مساجد میں جا کے لوگوں سے ڈریس کرتے ہوئے، لوگوں کو اپنی طرف مائل کرتے ہوئے، لیکن یہ مساجد کا دور نہیں رہا۔ میرے خیال میں جماعت اسلامی کو جدت لانی چاہیے اب نا، باقی امیدواروں کی طرح یا باقی پارٹیوں کی طرح یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، عوام گہما گہمی چاہتی ہے۔ مساجد میں تو مولوی حضرات اس عوام کو سمجھا کے تھک گئے، انہوں نے مولوی حضرات کی نہیں سنی، مسجد میں یہ آپ لوگوں کی کیا سنیں گے؟ آپ کو چاہیے، جماعت اسلامی کو چاہیے کہ اگر انہوں نے ووٹ بینک حاصل کرنا ہے یا اپنی کوئی پاور شو کریں، کچھ ہلا گلا کریں، انتخابی مہم چلائیں، جس طرح کی عوام، معذرت کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج عوام مسجدوں کا دور نہیں رہا، آج عوام جو چاہتی ہے آپ کو اسی لحاظ سے جو ہے وہ چلنا پڑے گا، اور انتخابی مہم کو جو ہے وہ زور و شور سے شروع کرنا پڑے گا۔ باقی عرفان اسلم صاحب دیکھتے ہیں، اگر کوئی ان کی کوئی ایونٹ ہوا تو ہم اس کے بارے میں بھی آپ لوگوں کو آگاہ کریں گے۔ باقی پیپلز پارٹی کے امیدوار جو ہیں، پیپلز پارٹی کے امیدوار بھی بالکل بھی ہمیں مجھے جو ہے گراؤنڈ پہ نظر جو ہے وہ نہیں آ رہے۔ اور دوسری طرف جو ہے پی ٹی آئی کی بات کر لیتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے امیدوار جو ہیں وہ حاکم رنداوا صاحب اور بشارت رنداوا صاحب اور حسن خورشید وڑیچ صاحب، ان کو تو ان کا کہنا ہے کہ ہمیں انتخابی مہم ہی نہیں چلانے دی جا رہی حلقے میں۔ میں کل حاکم رنداوا صاحب کا ایک سوشل میڈیا پہ ویڈیو بیان دیکھ رہا تھا، جو انہوں نے خیر اچھا بیان دیا انہوں نے سوشل میڈیا پہ فیس بک پیج پہ۔ ان کا فرمانا تھا کہ ہمیں حلقے میں آنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، میری آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ قیدی نمبر 804 کو ووٹ دیں اور عمران خان کو کامیاب کروائیں۔ میرے خیال میں یہ امیدوار جو ہیں یہ خاموش ووٹرز سے جو ہے وہ امیدیں لگائے بیٹھے ہیں، لیکن جب تک آپ میدان میں نہیں ہوں گے، ووٹرز کو oblige نہیں کریں گے، خاموش ووٹ کتنا پڑ جائے گا آپ کو؟ اس طرح اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ خاموش ووٹرز جو ہے وہ چیمہ صاحب کے ووٹ بینک کا مقابلہ کر لے گا، تو میرا نہیں خیال کہ خاموش ووٹر جو ہے وہ اتنی بڑی تعداد میں ہو سکتا ہے کہ وہ ان دونوں بڑے گروپس جو ہیں چوری سعود صاحب اور چیمہ صاحب کے گروپ کا مقابلہ کر سکے۔ لیکن خیر پی ٹی آئی کو مہم بھی نہیں چلانے دی جا رہی، یہ بات بھی ہم مانتے ہیں، لیکن کم از کم بشارت رنداوا صاحب جو ہے وہ ہمیں چنی گوٹ کے ایک علاقے میں انتخابی کمپین کرتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ اس کے علاوہ یہی 3 بڑے گروپس ہیں، 4 جماعت اسلامی، مسلم لیگ نون اور طارق فیر چیمہ صاحب، اور یہ جو ہے آزاد امیدواران جو ہیں پیپلز کے پی ٹی آئی کے، یہی 4 بڑے گروپس تو ہمیں یہی فی الحال نظر آ رہے ہیں۔ اور میرے خیال میں حلقے کی
جب تک یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے میرے خیال میں چیمہ صاحب کا پلڑا جو ہے، چیمہ گروپ کا پلڑا، وہ مجھے بھاری نظر آ رہا ہے۔ باقی 8 فروری کو ابھی 2 ہفتے پڑے ہیں، اس سے ان 2 ہفتوں میں کوئی انہونی نہ ہو جائے یا کوئی کایا نہ پلٹ جائے تو وہ کچھ کہا نہیں جا سکتا، لیکن اب تک جب تک میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں کم از کم اس وقت تک جو ہے وہ حلقے میں چیمہ صاحب کی پوزیشن جو ہے وہ اچھی خاصی مستحکم ہمیں نظر آ رہی ہے۔ انشاءاللہ میں وقتاً فوقتاً آپ کو حلقے کے بارے میں آگاہ کرتا رہوں گا، اور پاکستان کی مجموعی صورتحال پہ بھی ہم نظر ڈالتے رہیں گے، لیکن آپ سب سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں پلیز۔ جو لوگ میری ویڈیو دیکھتے ہیں وہ چینل کو بھی سبسکرائب کر دیا کریں، ویڈیوز کو لائک کر دیا کریں، تاکہ میں آپ لوگوں کا یہ تعاون جو ہے وہ مجھے ایک حوصلہ فراہم کرے گا کہ میں اپنا یہ جو کام ہے وہ اپنی پوری جو ہے وہ قوت کے ساتھ جاری رکھ سکوں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے وہ آپ سے میں دوبارہ اپنا اظہار خیال کروں گا۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔